कैप्रिकॉर्न, फरवरी के दूसरे हफ्ते में आने वाले लोगों की नीयतें सितारे कहते हैं साफ नहीं होंगी। कैप्रिकॉर्न, तुमको इस हफ्ते लोगों के लफ्ज नहीं बल्कि उनकी खामोशी पढ़नी होगी। ये वो दिन होंगे जहां एक गलत एतमाद और एक दुरुस्त शक जिंदगी का रुख बदल देगा। कैप्रिकॉर्न, जरा तसव्वुर करो, फरवरी की ठंडी हवा, रात की खामोशी और वक्त की सुइयां आहिस्ता आहिस्ता तुमको एक ऐसे हफ्ते में दाखिल कर रही हैं जो बज़ाहिर खामोश है मगर अंदर ही अंदर सब कुछ बदलने वाला है। ये कहानी फरवरी के दूसरे हफ्ते की है और ये हफ्ता बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न तुमको आजमाने नहीं बल्कि निखारने आ रहा है, तुम्हें एक नया रूप देने आ रहा है। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, इस हफ्ते फिजा अजीब होगी। ऐसा लगेगा जैसे सब कुछ मामूल के मुताबिक है मगर तुम्हारा दिल नहीं मानेगा। लोग बात कम और नजरें ज्यादा रखेंगे। कुछ लोग हमेशा की तरह तुम्हारे करीब आकर मुस्कुराएंगे मगर दिल में सवाल होंगे। बुर्ज कैप्रिकॉर्न, ये हफ्ता कहता है हमेशा की तरह कुछ लोग खामोश रहकर भी आपको बहुत कुछ बता देंगे और हमेशा की तरह ही ये हफ्ता दोबारा तुमको ये पैगाम दे रहा है कि फरवरी के दूसरे हफ्ते में हर हंसने वाला दोस्त नहीं होगा और हर खामोश शख्स दुश्मन नहीं होगा। इस हफ्ते सितारे कहते हैं कि दोस्तों का भी फिल्टर होगा। कुछ रिश्ते जो सिर्फ आदत बन चुके थे खुद ब खुद पीछे रह जाएंगे और एक नई शख्सियत, एक नया शख्स आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारी जिंदगी में अपनी जगह बनाएगा। ये दोस्ती फौरी नहीं होगी, ये दोस्ती अचानक नहीं होगी, लेकिन याद रखना सितारे कह रहे हैं कि ये दोस्ती जब भी होगी बहुत मजबूत होगी और पायदार होगी। ये वो इंसान होगा जो कम बोलेगा मगर जब बोलेगा तो सीधा दिल पर बात करेगा। कैप्रिकॉर्न, सितारे हमेशा ये बात तुमको कहते हैं कि हमेशा तुम्हें दोस्तों की तरफ से वार्निंग मिलती रहेगी क्योंकि इस हफ्ते फिजा में अजीब सा बोझ होगा। लोग हंसते हुए भी कुछ छुपा रहे होंगे, कुछ चेहरे तुम्हारे करीब आएंगे लेकिन उनकी नीयतें साफ नहीं होंगी। कैप्रिकॉर्न, फरवरी के दूसरे हफ्ते में आने वाले लोगों की नीयतें सितारे कहते हैं साफ नहीं होंगी। कैप्रिकॉर्न, तुमको इस हफ्ते लोगों के लफ्ज नहीं बल्कि उनकी खामोशी पढ़नी होगी। ये वो दिन होंगे जहां एक गलत एतमाद और एक दुरुस्त शक जिंदगी का रुख बदल देगा। घर के माहौल में छोटी छोटी बातों पर तनाव होगा। इस दफा ये तनाव कुछ ज्यादा होगा। खामोश नाराजगियां और अनकही बातें होंगी। लेकिन कैप्रिकॉर्न, सितारे कहते हैं जबान से पहले दिल का इस्तेमाल करना। पहले जबान को इस्तेमाल मत करना, पहले अपने दिल को इस्तेमाल करना। अगर तुमने ऐसा किया तो यही घर और यही लोग तुम्हारे लिए ढाल बन जाएंगे और फिर इस टाइम एक ऐसा लम्हा आएगा जो तुमको नर्म कर देगा और याद दिलाएगा कि तुम क्यों इतना सब कुछ बर्दाश्त करते आते हो। फिर तुम्हें पता चलेगा कि तुम क्यों इतना सब कुछ बर्दाश्त करते हो। इस हफ्ते तुमने सुनना है। अगर तुमने सुना और वाकई सुना तो फिर यकीन मान लो कि रिश्ता मजबूत होगा, वरना ये खामोशी लंबी हो सकती है और खामोशी को लंबा नहीं होने देना।
کیونکہ یہ ہفتہ کہتا ہے برج جدی ضد نہیں سمجھداری جیتے گا۔ ہاں، یہ ہفتہ کہتا ہے برج جدی ضد نہیں سمجھداری جیت دلائے گی۔ اب بات کرتے ہیں فروری کے دوسرے ہفتے میں آفس، کیریئر اور روزگار کی۔ یہ ہے تمہارا اصل میدان۔ آفس میں ایک چہرہ جو بظاہر دوست ہے، اصل میں وہ تم پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ سیاست ہوگی، باتیں بدلیں گی، کریڈٹ کوئی اور شخص لینے کی کوشش کرے گا، لیکن یہی برج جدی کیپریکارن تمہاری اصل طاقت سامنے آئے گی۔ تمہارا کام بولے گا، اور وہ لوگ جو تم پر نظر رکھے ہوئے ہیں، جو پیٹھ پیچھے سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ لوگ خاموش ہو جائیں گے۔ برج جدی کیپریکارن ہفتے کے آخر میں ایک خبر یا ایک آفر تمہیں سوچنے پر مجبور کر دے گی، لیکن ستارے پھر ہمیشہ کی طرح یہی بات تمہیں کہتے ہیں کہ فیصلہ جلدی مت کرنا۔ ہفتے کے درمیان میں برج جدی کیپریکارن ایک ذمہ داری یا ایک نیا چیلنج اچانک سامنے آئے گا۔ یہ آسان نہیں ہوگا، مگر کیپریکارن یہی وہ موقع ہوگا جو تم کو دوسروں سے الگ کرے گا۔ خاموشی سے، محنت سے اور وقت پر فیصلہ کرنا، برج جدی یہ تم کو آگے لے کر جائے گا۔ کیپریکارن ستارے کہتے ہیں کہ شروع کے دنوں میں ذرا سی بے چینی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر خاموشی یا ایک انکہی تھکن کا تم سامنا کرو گے، لیکن جیسے جیسے ہفتہ آگے بڑھے گا سکون کی جگہ بننے لگے گی۔ کسی اپنے کا ایک جملہ یا ایک دعا تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کر دے گی۔ یہ ہفتہ کہتا ہے برج جدی کیپریکارن تم اکیلے نہیں ہو، بس ماننے کی دیر ہے۔ اب بات کرتے ہیں فروری کے دوسرے ہفتے میں لو لائف یا محبت کی۔ اس ہفتے کوئی پرانا زخم نہیں چھڑے گا، کوئی پرانا رابطہ واپس نہیں آئے گا۔ یہ ہفتہ نئی محبت کا دروازہ کھولتا ہے۔ ایک نیا شخص جو اچانک داخل ہوگا، شاید کام کے ذریعے یا پھر کسی دوست کے ذریعے یا کسی ایسے موقع پر جہاں آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ محبت شور مچانے والی نہیں ہوگی، یہ آہستہ آہستہ آئے گی، خاموشی سے آئے گی اور دل میں ٹھہر جائے گی اور دل میں جگہ بنا لے گی۔ یہ وہ محبت ہوگی کیپریکارن جو تم سے وعدہ نہیں مانگے گی، بس تم کو جیسا ہے ویسا ہی قبول کرے گی۔ اور یہ ہفتہ کہتا ہے کہ جو پہلے ٹوٹ چکے ہیں، اگر تم نے ماضی میں دل ٹوٹتے دیکھا ہے تو یہ ہفتہ کیپریکارن تم کو یقین دلانے آئے گا کہ ہر کہانی کا انجام ایک جیسا نہیں ہوتا۔ یہ نیا رشتہ تم کو سکھائے گا کہ محبت بوجھ نہیں ہوتی، محبت سکون بھی ہوتی ہے۔ اگر تم برج جدی ہو تو یہ ہفتہ نظر انداز مت کرنا، کیونکہ یہ وہ موڑ ہے جہاں قسمت آہستہ سے کہتی ہے اب کیپریکارن تمہاری باری ہے۔ برج جدی کیپریکارن یہ ہفتہ یاد رکھنا، آدھی محبت برداشت نہیں کرے گا، اور جب یہ ہفتہ ختم ہوگا تو برج جدی تم خود اپنے آپ سے پوچھو گے کہ میں نے دوسروں کے لیے جیا یا خود کے لیے۔ یہ سوال تمہارے دل میں بار بار آئے گا، اور یہی سوال یاد رکھنا کہ آنے والے مہینوں کی بنیاد بنے گا، کیونکہ برج جدی ہمیشہ ستارے تم کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ یہ ہفتہ تمہیں توڑنے نہیں بلکہ مضبوط بنانے آیا ہے۔ اس ہفتے کے اختتام میں تم ذرا مختلف محسوس کرو گے، سوچ بدلی ہوئی ہوں گی، ترجیحیں واضح ہوں گی اور دل زیادہ پرسکون ہوگا، اور تم خود اپنے آپ سے کہو گے کہ کچھ بدلا ہے
اور یہ تبدیلی کیپریکارن تمہیں اچھی لگے گی۔ یہ ہفتہ تم کو یاد دلائے گا کہ اصل طاقت خاموش یقین میں ہوتی ہے۔ اس ہفتے ستارے دوبارہ تم سے کہتے ہیں کہ یہ وہ موڑ ہے جہاں قسمت تم سے خود کہے گی اب کیپریکارن تمہاری باری ہے۔ اگر آپ کو ہمارا چینل آسٹرو ورلڈ اردو پسند آئے تو اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اور کمنٹس ضرور کریں۔